بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, سیکرٹ فیلڈ میں آپ سب کو خوش آمدید. پی ایس ایل 3 پاکستان سپر لیگ جس کے میچز دبئی اور شارجہ میں کھیلے جا رہے ہیں, اور اب یہ لیگ اپنے اختتام کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے. آج ملتان سلطان اور پشاور کے درمیان بہت اہم میچ کھیلا گیا, اس پر آپ اپنا کمنٹ کر سکتے ہیں. پاکستان سپر لیگ کے دو فائنلسٹ ٹیمز کون سی ہو سکتی ہیں, اس کے متعلق بھی آپ ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں. ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے ہم دوستوں سے کہیں گے کہ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں. پاکستان سپر لیگ کی دو فائنلسٹ ٹیمز, اس کے متعلق تو آپ ہمیں بتائیں گے ہی, اور ہم اس سے پہلے جو پریڈکشنز کر چکے ہیں وہ بالکل ٹھیک ثابت ہوئی. اور دو فائنلسٹ اور کون سی دو فائنلسٹ ٹیمز ہو سکتی ہیں, اس کے متعلق بھی ہم آپ کو اپنی پریڈکشن بتائیں گے. ہماری پریڈکشن بہت ٹھوس اور کافی انالیسس کے بعد کی جاتی ہے. اس ویڈیو اور میچ سے متعلق آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.